वेलकम बैक टू माय चैनल माई सेल्फ शाहीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जानेंगे हिंदू धर्म और इस्लाम मज़हब में कितनी ज़्यादा सिमिलरिटीज़ है बाय डॉक्टर जाकिर नाइक। प्लीज़ इस लेक्चर को स्किप मत करिएगा। विदाउट एनी फर्दर ड्यू लेट्स गेट स्टार्टेड। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और मेरे अजीज भाइयों और बहनों, मैं आप सबका खैर मकदम करता हूं इस्लामिक तरीके से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हाना व तआला की सलामती, रहमत और बरकत आप सब पर हो। आप जानते हैं कि अक्सर मैं तकरीर सिर्फ अंग्रेजी में ही करता हूं। चंद मौकों पर जब ऑर्गेनाइजर्स इसरार करते हैं, मैं कोशिश करता हूं मेरी कमजोर उर्दू या कमजोर हिंदी में तकरीर करने की, जैसे कि आज का मौका है। आप जानते हैं कि मेरी तालीम अंग्रेजी में हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अंग्रेजी जबान पर महारत रखता हूं, जो कि मैं उर्दू जबान पे नहीं रखता हूं। जाहिर है कि मैं इस उर्दू तकरीर में काफी गलतियां करूंगा, जिसके लिए तकरीर के शुरू में ही मैं आप सबसे माजरत चाहता हूं और उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह आप मेरी इन गलतियों को नजरअंदाज करेंगे और इस तकरीर के मवाद, इस तकरीर के पैगाम पे तवज्जो देंगे। आज के तकरीर का मौजू है हिंदू धर्म और मजहब इस्लाम में यकसानियत। मैंने इस तकरीर के शुरू में कुरान मजीद की एक आयत सूरह अल इमरान सूरा नंबर 3 आयत नंबर 64 की तिलावत की, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, कुल या अहले किताब, कहो अहले किताब से, तालो इला कलमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात है अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, हम सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, सिर्फ खुदा की इबादत करें। वना नुश्रिका बिही शैय्यन, हम खुदा के साथ किसी और को शरीक न करें। वला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबन मिन दुनिल्लाह, हम हमारे में से किसी और को खुदा के अलावा किसी को रब न बनाएं। फंतवल्लो, अगर वो मुड़ जाए, फकुल शदू बिअन्ना मुस्लिमून, हम शहादत देते हैं कि हम मुस्लिम हैं और हम हमारी सारी रजा अल्लाह के हवाले करते हैं। ये कुरान मजीद की आयत कहती है, कुल या अहले किताब, कहो अहले किताब से, यहूद और नसारा से। ये आयत खुसूसन अहले किताब के लिए है, लेकिन आम तौर पे ये कोई भी गैर मुसलमान के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। अल्लाह फरमाते हैं, तालो इला कलमतिन सवाइम बैनना बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, हम सिर्फ एक खुदा की इबादत करें। कोई भी मजहब, कोई भी धर्म समझने के लिए हमें धर्म के मानने वालों को नहीं देखना चाहिए, क्योंकि अक्सर धर्म के मानने वाले या मजहब के मानने वाले खुद नहीं जानते उनका धर्म या उनका मजहब क्या कह रहा है। सबसे अच्छा और सबसे बेहतरीन तरीका कोई भी धर्म या मजहब को जानने के लिए है कि उस मजहब की किताबों का मुताला कीजिए। इसीलिए अगर हम हिंदू धर्म को जानना चाहते हैं तो हमें हिंदू को नहीं देखना चाहिए, हमें तहकीक करना चाहिए हिंदू धर्म की किताबों का। और सबसे ऊंची, सबसे अहम हिंदू धर्म की किताब है वेद। ये वेद हिंदू धर्म में सबसे अहम किताब है। उसके बाद है उपनिषद, पुराणास, इतिहास, मनुस्मृति, लेकिन सबसे अहम है वेद। अगर हम मजहब इस्लाम को जानना चाहते हैं तो हमें मुसलमानों को नहीं देखना चाहिए, हमें तहकीक करना चाहिए मजहब इस्लाम की किताबों का। और सबसे अहम किताब मजहब इस्लाम में है
قرآن مجید. قرآن مجید سب سے اہم کتاب ہے مذہب اسلام میں. اور اس کے بعد ہے صحیح حدیث. اس تقریر میں میں ان یکسانیت کا ذکر نہیں کروں گا جو عام ہندو اور عام مسلم جانتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ دونوں مذاہب میں لکھا ہے کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, ہمیشہ سچ بولنا چاہیے, چوری نہیں کرنا چاہیے, ڈاکہ نہیں ڈالنا چاہیے, غلط بات نہیں بولنا چاہیے, ایمانداری سے پیش آنا چاہیے. یہ چیزیں جو عام ہندو اور مسلمان جانتے ہیں, میں اس کا تذکرہ اس تقریر میں نہیں کروں گا. میں صرف ان یکسانیت کا ذکر کروں گا جو عام ہندو اور عام مسلم نہیں جانتے کہ یہ دونوں مذاہب میں موجود ہے, دونوں دھرموں میں موجود ہے. ہندو دھرم اور مذہب اسلام میں یکسانیت جاننے کے پہلے ہم یہ جان لیں ہندو دھرم اور مذہب اسلام کی کیا معنی ہے. یہ لفظ ہندو یہ ایک جیوگرافیکل ڈیفینیشن ہے. جیوگرافیکل ڈیفینیشن ہے, علاقے کے اعتبار سے تعریف ہے. اور ہندو اسے کہتے ہیں وہ لوگوں کو جو انڈس ندی کے پاس رہتے ہیں یا سندھو ندی کے پاس رہتے ہیں. ہسٹورینز کہتے ہیں کہ یہ لفظ ہندو سب سے پہلی بار استعمال کیا تھا عربوں نے جب وہ ہندوستان آئے. کچھ ہسٹورینز یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ لفظ پرشینز نے استعمال کیا تھا جب وہ ہندوستان میں آئے ہمالیہ کے اور سے. جب ہم انسائکلوپیڈیا آف ریلیجن اینڈ ایتھکس پڑھتے ہیں, اس انسائکلوپیڈیا میں لکھا ہوا ہے جلد نمبر 6 حوالہ نمبر 699 میں کہ یہ لفظ ہندو کوئی بھی بھارتی کتاب میں موجود نہیں تھا جب تک مسلمان ہندوستان میں نہیں آئے. اور پنڈت جواہر لال نہرو کہتے ہیں اپنی کتاب میں دا ڈسکوری آف انڈیا صفحہ نمبر 74 اور 75 میں کہ جب ہم تحقیق کرتے ہیں یہ لفظ ہندو سب سے پہلی بار ایک تانترک میں آتا ہے 8ویں صدی میں, اور سب سے پہلی بار جب استعمال کیا گیا اس کے معنی تھے لوگوں کے لیے, دھرم کے لیے کبھی بھی استعمال نہیں کیا گیا. دھرم کے لیے استعمال حال ہی میں کیا جا رہا ہے. اسی لیے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ لفظ ہندو ایک جیوگرافیکل ڈیفینیشن ہے. علاقائی اعتبار سے کہا جاتا ہے ان لوگوں کو جو لوگ سندھو ندی یا اندو ندی کے پاس رہتے ہیں. اس کا استعمال دھرم کے لیے حال ہی میں ہوا ہے. اب ہم سمجھیں گے ہندوازم یا ہندو دھرم کی معنی کیا ہے. یہ لفظ ہندوازم ہندو سے آتا ہے اور سب سے پہلی بار استعمال کیا تھا انگریزوں نے 19ویں صدی میں. اور ہندوازم یہ لفظ استعمال کیا تھا اس بھارت دیش میں جو لوگ رہتے ہیں ان کے دھرموں کو بتانے کے لیے ایک لفظ استعمال کیا گیا تھا ہندوازم. اور جب ہم پڑھتے ہیں نیو انسائکلوپیڈیا برٹانیکا, اس میں لکھا ہوا ہے جلد نمبر 20 میں حوالہ نمبر 581 میں کہ یہ لفظ ہندوازم سب سے پہلی بار استعمال کیا تھا برٹش رائٹرز نے. برٹش رائٹرز انگریز لکھکوں نے استعمال کیا تھا ان لوگوں کے لیے جن کا دھرم ہندوستان میں اس بھارت میں جو لوگ رہتے ہیں ان کے دھرموں کو, ان کے بلیفز کو, ان کے فیتھس کو, ان کے ریلیجنز کو ڈسکرائب کرنے کے لیے ایک لفظ استعمال کیا گیا تھا ہندوازم. اسی لیے ہندو پنڈت, ہندو اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ یہ لفظ ہندوازم یا ہندو دھرم ایک مسنوما ہے, یہ ایک غلط لفظ ہے. صحیح لفظ ہونا چاہیے سناتن دھرم یا ویدک دھرم, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ویدا میں مانتے ہیں. اور سوامی وویکانندا کہتے ہیں
کہ یہ لفظ ہندو غلط استعمال ہے، ہونا چاہیے ویدنتسٹ، کیونکہ سوامی وویکانند کہتے ہیں کہ ہمیں ماننا چاہیے وید کو، اس لیے صحیح لفظ ہے ویدنتسٹ اور ویدک دھرم یا سناتن دھرم۔ اب ہم تذکرہ کریں گے اسلام کا۔ یہ لفظ اسلام آتا ہے سلم سے، جس کے معنی ہے امن یا سلامتی۔ یہ لفظ اسلام سلم سے بھی آتا ہے، جس کے معنی ہے اپنی رضا اللہ کے حوالے کرنا۔ مختصراً اسلام کے معنی ہے سلامتی یا امن حاصل کرنا اپنی رضا اللہ کے حوالے کرنے کے بعد۔ اور یہ لفظ اسلام قرآن اور صحیح حدیث میں کئی بار آتا ہے۔ اس کا ذکر قرآن میں سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19 میں اور سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85 میں۔ اور جو شخص اپنی رضا اللہ کے حوالے کرتا ہے اسے کہتے ہیں مسلم۔ اور یہ لفظ مسلم کا ذکر بھی کئی بار قرآن مجید اور حدیث میں آتا ہے۔ اس کا ذکر مسلم لفظ کا ذکر سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں بھی آتا ہے، اور سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33 میں بھی آتا ہے۔ اور لفظ اسلام کا ذکر آتا ہے سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19 میں اور سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85 میں۔ اب ہم تذکرہ کریں گے ہندو دھرم اور مذہب اسلام میں یکسانیت۔ ہم پہلے ذکر کریں گے ہندو دھرم اور مذہب اسلام کے ایمان کے ارکان کی یکسانیت کے بارے میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 177 میں، نیکی یہی نہیں ہے کہ آپ اپنا منہ مشرق یا مغرب کی طرف موڑو، نیکی یہ ہے کہ آپ اللہ پر ایمان لاؤ، آخرت پر ایمان لاؤ، اس کے ملائکہ پر ایمان لاؤ، اس کے کتابوں پر ایمان لاؤ، اس کے نبیوں اور پیغمبروں پر ایمان لاؤ۔ ذکر آتا ہے صحیح مسلم میں جلد نمبر 1 کتاب الایمان میں پارٹ نمبر 2 حدیث نمبر 6 میں، ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں ایمان کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایمان وہ ہے کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالی پر ایمان لاؤ، ان کے ملائکہ پر ایمان لاؤ، کتابوں پر ایمان لاؤ، پیغمبروں پر ایمان لاؤ، ان کے ملنے پر ایمان لاؤ، آخرت پر ایمان لاؤ اور قدر تقدیر پر ایمان لاؤ۔ ہمیں پتہ لگتا ہے کہ اسلام میں ایمان کے 6 ارکان ہیں۔ پہلا رکن ہے اللہ پر ایمان لانا، دوسرا نماز، اس کے ملائکہ پر ایمان لانا، تیسرا اس کے کتابوں پر ایمان لانا، چوتھا اس کے پیغمبروں پر ایمان لانا، پانچواں آخرت پر ایمان لانا، اور چھٹا قدر تقدیر پر ایمان لانا۔ اب ہم تذکرہ کریں گے ہندو دھرم اور اسلام میں ایمان کے رکن میں یکسانیت۔ سب سے پہلا ہے خدا پر یقین لانا۔ ہم تذکرہ کریں گے ہندو دھرم میں خدا کا تصور کیا ہے۔ جب ہم کوئی عام ہندو سے پوچھتے ہیں آپ کتنے خداؤں میں مانتے ہیں، کچھ کہیں گے 3 خدا، کچھ کہیں گے 10، کچھ کہیں گے 100، کچھ کہیں گے 1000 اور کچھ کہیں گے 33 کروڑ۔ لیکن جب ہم ایک ہندو پنڈت سے پوچھتے ہیں، وہ ہندو سے جو ہندو دھرم کی کتابوں کو جانتا ہے، وہ ہندو کہے گا کہ ہندو صرف ایک بھگوان، ایک ہی خدا میں ماننا چاہیے اور ایک ہی خدا کی عبادت کرنا چاہیے۔ لیکن عام ہندو ایک فلسفی میں مانتا ہے جسے کہتے ہیں پینتھیزم۔ پینتھیزم کی معنی
عام ہندو سمجھتا ہے سب کچھ خدا ہے. پیڑ خدا ہے, انسان خدا ہے, سورج خدا ہے, چاند خدا ہے, سانپ خدا ہے. ہم مسلمان سمجھتے ہیں کہ سب کچھ خدا کا ہے. پیڑ خدا کا ہے, انسان خدا کا ہے, سورج خدا کا ہے, چاند خدا کا ہے, سانپ خدا کا ہے. اہم فرق ہندو اور مسلمان میں ہے. عام ہندو کہتے ہیں سب کچھ خدا ہے, ہم مسلمان کہتے ہیں سب کچھ خدا کا ہے. صرف ایک اہم فرق ہے کا. اگر ہم اس کا کے فرق کو مٹا لیں گے تو ہندو اور مسلم ایک ہو جائیں گے. کیسے کرنا چاہیے؟ جس طریقے سے قرآن میں لکھا ہوا ہے سورہ ال عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا بینکم, آؤ ہم اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. سب سے پہلی بات ہے اللہ نعبد الا اللہ, ہم صرف ایک ہی خدا کی عبادت کریں. اب ہم تذکرہ کریں گے ہندو مذہب, ہندو دھرم کی کتابیں کیا کہتی ہے خدا کے بارے میں. ایک اہم کتاب ہندو مذہب کی ہے اپنشد. یہ ہے اپنشد. جب ہم اپنشد پڑھتے ہیں, لکھا ہوا ہے چھندوگیا اپنشد میں پاٹھ نمبر 6 بھاگ نمبر 2 شلوکا نمبر 1 میں ایکم ایودتیم. یہ سنسکرت شلوک ہے جس کے معنی ہے بھگوان ایک ہی ہے, دوسرا نہیں ہے. لکھا ہوا ہے شویتا شتاروپنشد میں پاٹھ نمبر 6 شلوکا نمبر 9 میں ناچسیہ کسج جنیتا نچ دیپا, جس کے معنی ہے اس بھگوان, اس خدا کا کوئی بھی رب نہیں ہے. اس خدا, اس بھگوان کا کوئی بھی والدین نہیں ہے. نہ پتا ہے, نہ ماتا ہے, نہ باپ ہے, نہ ماں ہے, کوئی بھی رکھوالا نہیں ہے. لکھا ہوا ہے شویتا شتارا اپنشد میں پاٹھ نمبر 4 میں شلوک نمبر 19 میں نہ تسیہ پرتیما استی, اس بھگوان, اس خدا کی کوئی بھی پرتیما نہیں ہے. پرتیما کے معنی عکس, سٹیچو, اسکلپچر, فوٹوگراف, پینٹنگ, یہ سب پرتیما کی معنی ہے. اس بھگوان, اس خدا کا کوئی بھی پرتیما نہیں ہے. نہ کوئی تصویر ہے, نہ کوئی اسکلپچر ہے, نہ کوئی سٹیچو ہے, نہ کوئی بت ہے, نہ کوئی پینٹنگ ہے. لکھا ہوا ہے بھگوت گیتا میں جو سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. بھگوت گیتا میں بھگوان کا تصور ہے. پاٹھ نمبر 7 میں شلوکا نمبر 20 میں all those whose intelligence has been stolen by material desires they worship demigods. جو پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے وہ غلط خداؤں کی پوجا کرتا ہے. اور کچھ ترجمہ بھگوت گیتا میں لکھا ہوا ہے کہ جو آدمی پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے وہ بت پرستی کرتا ہے. بھگوت گیتا میں لکھا ہوا ہے پاٹھ نمبر 10 میں شلوکا نمبر 3 میں میں بھگوان پیدا نہیں ہوا ہوں, میری شروعات نہیں ہے, میں سارے عالموں کا رب ہوں. اور سب سے اہم کتاب ہندو دھرم میں ہے وید. جب ہم وید پڑھتے ہیں یجروید میں لکھا ہوا ہے پاٹھ نمبر 32 منترا نمبر 3 میں نہ تسیہ پرتیما استی, اس بھگوان, اس خدا کی کوئی بھی پرتیما نہیں ہے, کوئی بھی بت نہیں ہے, کوئی بھی عکس نہیں ہے, کوئی بھی اسٹیچو نہیں ہے, اسکلپچر نہیں ہے, فوٹوگراف نہیں ہے, پینٹنگ نہیں ہے. ذکر ہے یجروید میں پاٹھ نمبر 40 منترا نمبر 9 میں اندھاتم پرویشنتی یا اسمبھوتی مپاستے. یہ سنسکرت شلوک ہے جس کے معنی ہے اندھاتم, اندھکار میں, پرویشنتی, داخل ہو رہے ہیں. جو لوگ اسمبھوتی کی پوجا کرتے, اسمبھوتی کی معنی نیچرل تھنگز, قدرتی چیزیں, ہوا, پانی, آگ. یجروید میں لکھا ہوا ہے
اندھکار میں داخل ہو رہے ہیں وہ لوگ جو قدرتی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، جیسے کہ ہوا، پانی، آگ، اور آگے لکھا ہوا ہے اور گھور اندھکار میں داخل ہو رہے ہیں وہ لوگ جو سمبوتی کی پوجا کرتے ہیں۔ سمبوتی کی معنی انسان کی بنائی ہوئی چیزیں جیسے ٹیبل، کرسی، بت وغیرہ۔ اگر آپ قدرتی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں تو آپ اندھکار میں داخل ہو رہے ہیں۔ اگر آپ بنائی ہوئی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں تو آپ اور گھور اندھکار میں داخل ہو رہے ہیں۔ لکھا ہوا ہے یجروید میں پاٹھ نمبر 40 منترا نمبر 8 میں، اس بھگوان کا کوئی بھی عکس نہیں ہے اور وہ پاک ہے۔ اتھروا وید میں آتا ہے، یہ اتھروا وید، اتھروا وید میں لکھا ہوا ہے کتاب نمبر 20 میں، پاٹھ نمبر 58 میں، منترا نمبر 3 میں، دیو مہا اسی، مہان ہے وہ خدا، اور سب سے اہم وید ہے رگ وید۔ یہ ہے رگ وید، چاروں ویدوں میں سے سب سے اہم وید ہے رگ وید۔ رگ وید میں لکھا ہوا ہے کتاب نمبر 1 پاٹھ نمبر 164 منترا نمبر 46 میں، ایکم ست وپر بہودا ویدانتے، جس کے معنی ہیں ستیہ ایک ہے، خدا ایک ہے، اور سنت انہیں کئی ناموں سے پکارتے ہیں۔ اور ایک جگہ لکھا ہوا ہے رگ وید میں کتاب نمبر 10 پاٹھ نمبر 114 منترا نمبر 5 میں کہ آپ بھگوان کو، آپ خدا کو کئی ناموں سے پکار سکتے ہیں۔ اور رگ وید میں صرف کتاب نمبر 2 پاٹھ نمبر 1 میں 33 صفت، 33 نام خدا کے دیے گئے ہیں۔ ان میں سے ایک ہے رگ وید کتاب نمبر 2 پاٹھ نمبر 1 منترا نمبر 3 میں برہما۔ برہما کہتے ہیں انگریزی میں کریٹر، جب ہندی میں کہتے ہیں اسے کہتے ہیں بنانے والا، اور جب اردو یا عربی میں کہتے ہیں اسے کہتے ہیں خالق۔ ہم مسلمانوں کو کوئی اعتراض نہیں اگر کوئی اللہ کو خالق کہہ رہا ہے یا بنانے والا کہہ رہا ہے یا کریٹر پکار رہا ہے، لیکن اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ برہما وہ ہے اور اس کو ایک عکس دیتا ہے، ایک پرتیما دیتا ہے، اور کہتا ہے کہ اس کے 4 سر ہے اور ہر سر پہ ایک مکھٹ ہے، تو ہم مسلمان اس پر اعتراض کرتے ہیں۔ اور آپ شویتا سوتارا اپنشد پاٹھ نمبر 4 شلوک نمبر 19 کے خلاف جا رہے ہیں، جس میں لکھا ہوا ہے نہ تسیہ پرتیما استی، اس خدا، اس بھگوان کا کوئی بھی پرتیما نہیں ہے۔ اور ایک نام رگ وید کتاب نمبر 2 پاٹھ نمبر 1 منترا نمبر 3 میں ہے وشنو۔ وشنو انگریزی میں ہے سسٹینر، چیریشر، ہندی میں ہم کہیں گے پالنے والا، اردو یا عربی میں کہیں گے رب۔ ہم مسلمانوں کو کوئی اعتراض نہیں اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ رب ہے یا پالنے والا ہے یا چیریش یا سسٹینر ہے، لیکن اگر کوئی شخص وشنو کو کوئی عکس دیتا ہے، کوئی پرتیما دیتا ہے اور کہتا ہے کہ وشنو وہ خدا ہے جس کے 4 ہاتھ ہے، ایک ہاتھ میں ہے چکرا، دوسرے ہاتھ میں ہے شنکھ، اور وہ پانی پہ جا رہا ہے سانپ کے اوپر، یا ہوا میں اڑ رہا ہے گروڑا پہ، ہم مسلمان اس پر اعتراض کرتے ہیں۔ اور آپ یجروید پاٹھ نمبر 32 منترا نمبر 3 کے خلاف جا رہے ہیں، جس میں لکھا ہوا ہے نہ تسیہ پرتیما استی، اس خدا، اس بھگوان کی کوئی بھی پرتیما نہیں ہے۔ رگ وید میں لکھا ہوا ہے کتاب نمبر 8 پاٹھ نمبر 1 منترا نمبر 1 میں ماں چدن یدی سنسد، بھگوان ایک ہی ہے، صرف اس کی پوجا کرو، صرف اس کی تعریف کرو۔ رگ وید میں لکھا ہوا ہے کتاب نمبر 6
भाग नंबर 45 मंत्र नंबर 16 में, या एक इतमुश्ती ही, एक ही खुदा है, एक ही भगवान है, उसकी सिर्फ तारीफ करो, सिर्फ उसकी पूजा करो। और हिंदू धर्म में बुनियादी उसूल, फंडामेंटल क्रीड है, एकम ब्रह्म द्योत्या नास्ते, नेहना नास्ते किंचन। भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। देयर इज ओनली वन गॉड, नॉट अ सेकेंड वन, नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल, नॉट इन द लीस्ट बिट। जब हम हिंदू धर्म की किताबों का मुताला करते हैं, हमें पता लगता है हिंदू धर्म में खुदा, भगवान का सही तस्वुर। अब हम तस्किरा करेंगे मजहब इस्लाम में खुदा का तस्वुर, अल्लाह का तस्वुर। और सबसे बेहतरीन जवाब कोई भी मुसलमान आपको दे सकता है, वो है, आपको कहेगा सूरह इखलास के बारे में, सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 से 4, जहां अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते, कुल हु अल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम युलद, ना वो किसी को जनता है ना किसी से जना है, वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसके जैसा कोई नहीं है। ये 4 आयतों जो सूरह इखलास की है, सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 से 4, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तारीफ है। इसे मैं कहता हूं द टच स्टोन ऑफ थियोलॉजी। थियो मीन्स गॉड, खुदा, लॉजी मीन्स स्टडी, जिसके मानी है स्टडी ऑफ गॉड, खुदा की स्टडी। ये टच स्टोन है थियोलॉजी का। टच स्टोन उर्दू में मैं कहूंगा तलिस्मा। आप जब कोई जौहरी के पास जाते हैं सोना खरीदने या बेचने के लिए, और आप जानना चाहते हैं कि सोना कितना खरा है, तो आप जौहरी को देते हैं, आप ये सोना जौहरी को देते हैं, और वो सोने को टचस्टोन से, एक पत्थर से घिसता है, और जिस तरीके का रंग उस पत्थर पे आता है, फिर वो आपसे कहेगा कि ये सोना हो सकता है कि 22 कैरेट का है, या 20 कैरेट का है, या 18 कैरेट का है, या हो सकता है वो सोना ही नहीं है, क्योंकि हर चीज जो चमकती है वो सोना नहीं है। ऑल दैट ग्लिटर्स इज नॉट गोल्ड। इसे कहते हैं टच स्टोन। सूरह इखलास इज द टच स्टोन ऑफ थियोलॉजी। जो भी खुदा की आप इबादत करते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि वो सही खुदा है या सही भगवान है, आप उस भगवान, उस खुदा को जांचो सूरह इखलास की बुनियाद पर, और फिर आपको पता लगेगा कि जो खुदा की आप इबादत कर रहे हैं वो सही खुदा है कि नहीं। मिसाल के तौर पे कई लोग भगवान रजनीश को खुदा मानते हैं। एक तकरीर के बाद जब क्वेश्चन आंसर का सिलसिला चल रहा था, एक हिंदू भाई ने मुझसे कहा, डॉक्टर जाकिर नाइक, हम भगवान रजनीश को खुदा नहीं मानते। मैंने कभी भी नहीं कहा कि हिंदू भगवान रजनीश को खुदा मानते हैं। मैं हिंदू धर्म की किताबों को पढ़ चुका हूं, कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि भगवान रजनीश खुदा है। मैंने कहा कुछ लोग मानते हैं कि भगवान रजनीश खुदा है, और आप तो जानते होंगे भगवान रजनीश के बारे में। आप जानते हैं क्या नहीं? आप भगवान जी को जानते हैं क्या नहीं? जानते, क्योंकि उसका ताल्लुक इस शहर, इस सिटी पूना से है, उसका मरकज पूना ही है। अब हम देखेंगे क्या भगवान रजनीश सही खुदा है क्या नहीं। सबसे पहला टेस्ट, पहली आयत, कुल हु अल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। क्या भगवान रजनीश एक है? क्या वो एक ही इंसान है जिसने कहा कि मैं भगवान हूं, कि मैं खुदा हूं? कई इंसानों ने कहा कि मैं खुदा हूं। खुसूसन इस देश हिंदुस्तान में, इस देश भारत में हजारों इंसानों ने कहा कि मैं खुदा हूं। वो एक ही नहीं है, लेकिन हो सकता है कि एक रजनीश भक्त कहेगा भगवान रजनीश यूनिक है, अलग है, वो स्पेशल है। ठीक है, हम दूसरी आयत पर जाते हैं। अल्लाह समद, अल्लाह जो बेनियाज है। क्या रजनीश बेनियाज था? हम जब उसकी आत्मकथा पढ़ते हैं, ऑटोबायोग्राफी पढ़ते हैं,
اس آٹوبایوگرافی میں لکھا ہوا ہے کہ بھگوان رجنیش کو ڈائبٹیز کی بیماری تھی، استھما کی بیماری تھی، ریڑھ کی ہڈی کی بیماری تھی۔ آپ سوچ سکتے ہیں خدا کو، بھگوان کو ڈائبٹیز ہے، بھگوان کو، خدا کو استھما ہے، ریڑھ کی ہڈی کی بیماری ہے۔ تیسری آیت، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کو جنا ہے نہ کسی سے جنتا ہے۔ He begets not, nor is he begotten۔ ہم جانتے ہیں کہ بھگوان رجنیش کے والدین تھے، ماتا بھی تھی اور پتا بھی تھے، اور اس کی پیدائش مدھیہ پردیش میں ہوئی، اور سن 1981 میں بھگوان رجنیش امریکہ USA جاتا ہے، اور وہاں ایک شہر اوریگون، ان دا اسٹیٹ آف اوریگون، وہ اپنا ایک گاؤں بناتا ہے جس کا نام تھا رجنیش پورم، اور وہ ہزاروں امریکنوں کو بیوقوف بناتا ہے۔ اس کے بعد امریکن گورنمنٹ اسے گرفتار کرتی ہے اور جیل میں ڈالتی ہے۔ بھگوان رجنیش کا الزام ہے کہ امریکن گورنمنٹ گیو می سلو پوائزننگ، امریکن گورنمنٹ نے اسے دھیرے دھیرے زہر دیا۔ آپ سوچ سکتے ہیں کوئی بھگوان، کوئی خدا کو زہر دے رہا ہے؟ اور 1985 میں، سن 1985 میں امریکن گورنمنٹ بھگوان رجنیش کو USA کے باہر نکال دیتی ہے۔ پھر سے وہ اس شہر میں آتا ہے، آپ کے شہر میں، پونا میں، اور اپنے مرکز اوشو کمیون، آج اس کا نام ہے اوشو کمیون، وہ جاتا ہے۔ اگر آپ اوشو کمیون رجنیش کے مرکز جائیں گے، اور میں کئی بار جا چکا ہوں دعویٰ کرنے کے لیے، ماشاءاللہ، آپ سوچیں گے کیوں گیا تھا میں۔ آپ اس کی سمادھی پہ جائیں گے، اس کے ٹوم سٹون، اس کے تختی پہ لکھا ہوا ہے بھگوان رجنیش، اوشو never born, never died, but visited the earth from the 11th of December 1931 to the 19th of January 1990۔ اوشو نہ وہ پیدا ہوا نہ اس کی موت ہوئی، لیکن اس زمین پہ وہ سحر کرنے کے لیے، گھومنے کے لیے آیا تھا۔ 11 دسمبر سن 1931 سے لے کے 19 جنوری سن 1990 تک نہ وہ پیدا ہوا نہ مرا، لیکن دنیا کی سحر کرنے کے لیے آیا تھا۔ 11 دسمبر سن 1931 سے لے کے 19 جنوری سن 1990 تک اس تختی پہ، اس ٹوم سٹون پہ یہ نہیں لکھا تھا کہ اسے 21 ممالک کے ویزا نہیں ملی تھی۔ آپ سوچ سکتے ہیں بھگوان خدا دنیا پہ سحر کرنے کے لیے آئے، گھومنے کے لیے آئے، اور انہیں ویزا نہیں ملتا ہے۔ اور آرک بشپ آف گریس، انہوں نے کہا کہ اگر آپ بھگوان رجنیش کو اس دیش سے نہیں نکالتے ہیں، ہم اس کا گھر جلائیں گے اور اس کے شاگردوں کا گھر جلائیں گے۔ اور آخری آیت، آخری امتحان، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے۔ اگر ہم خدا کو، اللہ کو کسی کے برابر کر سکے، اللہ کے ساتھ کسی کو برابر کر سکے کائنات میں کس سے بھی، تو وہ خدا نہیں، تو وہ اللہ نہیں۔ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، ہم اگر اللہ کے ساتھ کسی کی برابری کر سکے اس دنیا میں تو وہ خدا ہی نہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ بھگوان رجنیش، اس کے 2 آنکھ تھے عام انسان جیسے، 1 ناک، 1 منہ، 2 کان، 2 ہاتھ، اس کی سفید داڑھی تھی۔ اگر ہم خدا کے ساتھ کسی کی برابری کر سکے اس دنیا میں، اس کائنات میں، تو وہ خدا ہی نہیں۔ اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ بھگوان خدا آرنلڈ شوارزنیگر سے 1000 گنا طاقتور ہے، آپ جانتے ہوں گے آرنلڈ شوارزنیگر، اس کو ٹائٹل ملا تھا مسٹر یونیورس، مسٹر ورلڈ، سب سے طاقتور انسان اس دنیا میں، اس کائنات میں، اس کو ٹائٹل ملا تھا۔ آرنلڈ شوارزنیگر USA کا ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ خدا
आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर से 1000 गुना ताकतवर है। अगर आप खुदा से किसी की बराबरी कर सके, चाहे वो 1000 गुना हो या करोड़ गुना हो, चाहे वो आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर हो या दारा सिंह हो या किंग कॉन्ग हो, अगर आप अल्लाह की बराबरी, खुदा की बराबरी किसी से कर सके इस दुनिया में, तो वो खुदा ही नहीं। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये है 4 आयतों का तसव्वुर अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं सूरह इसरा में, सूरह नंबर 17 आयत नंबर 110 में, जिसकी तिलावत कारी साहब ने की थी, कुलिदुल्लाह अविदुर रहमान अय्यमा तदू फलहुल अस्माउल हुस्ना। चाहे आप पुकारो अल्लाह से या रहमान से, चाहे अल्लाह के नाम से पुकारो या रहमान के नाम से पुकारो, कोई भी नाम से पुकारो, अल्लाह के सबसे बेहतरीन, सबसे खूबसूरत नाम है। और इसका जिक्र सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 110 के अलावा सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 180, सूरह तहा सूरह नंबर 20 आयत नंबर 8 और सूरह अल हशर सूरह नंबर 59 आयत नंबर 24 में भी आता है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला के सबसे बेहतरीन, सबसे खूबसूरत नाम है। आप कोई भी नाम से पुकारो, लेकिन अच्छे नाम से पुकारो, खूबसूरत नाम से पुकारो, वो नाम जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने बारे में पुकारना पसंद करता है। और कुरान और हदीस में अल्लाह सुब्हानहु व तआला की 99 सिफत है। No less than 99 attributes have been given to Allah subhanahu wa ta'ala, जैसे कि अर रहमान, अर रहीम, अल हकीम, अल खालिक, और सबसे ऊपर है अल्लाह। हम मुसलमान अल्लाह को इस अरबी लफ्ज अल्लाह से क्यों पुकारना पसंद करते हैं? क्योंकि ये लफ्ज अल्लाह जो अरबी है, इसको तोड़ा या मरोड़ा नहीं जा सकता है। अक्सर जितनी भी दिगर ज़बानों में अल्लाह का जो तर्जुमा होता है या जिस दिगर ज़बानों में अल्लाह को बुलाया जाता है, उस अल्फाज को तोड़ा या मरोड़ा जा सकता है। मिसाल के तौर पे अंग्रेजी में हम कहते हैं गॉड, इस लफ्ज गॉड को तोड़ा या मरोड़ा जा सकता है। मिसाल के तौर पे अगर गॉड को हम जोड़ते हैं एस, तो हो जाता है गॉड्स, प्लूरल ऑफ गॉड, खुदा की जमा। अगर हम जोड़ते हैं गॉड को DESS, तो हो जाता है गॉडेस, जिसके मानिए मुअन्नस खुदा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का कोई भी जिन्स नहीं, ना वो मुअन्नस है ना मुज़क्कर है। और अल्लाह एक है, अल्लाह की जमा नहीं है। कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। अगर हम गॉड को जोड़ते हैं फादर, तो हो जाता है गॉड फादर। इस्लाम में अल्लाह फादर या अल्लाह अब्बा जैसी कोई चीज नहीं है, अल्लाह पिता नहीं है। अगर हम जोड़ते हैं मदर, तो हो जाता है गॉड मदर। इस्लाम में अल्लाह मदर या अल्लाह माता या अल्लाह अम्मी नहीं है। अल्लाह एक यूनिक लफ्ज है। इसीलिए हम अल्लाह को अरबी में अल्लाह कहना पसंद करते हैं। और इसी तरीके से दिगर जबानों में हम कहते हैं देव, देव का हो जाता है देवी, फिर हो जाता है देवता, खुदा का हो जाता है खुदाओ, ईश्वर का हो जाता है परमेश्वर। इस तरीके से जितने भी दिगर जबानों में हम पुकारते हैं खुदा को, उसको तोड़ा या मरोड़ा जा सकता है अक्सर, लेकिन अल्लाह एक यूनिक लफ्ज है। इसीलिए हम मुसलमान अल्लाह को अल्लाह के नाम से पुकारना पसंद करते हैं। लेकिन जब कोई मुसलमान कोई गैर मुस्लिम से बात कर रहा है और इंग्लिश में अल्लाह के बदले गॉड इस्तेमाल करता है या उर्दू में खुदा कहता है, तो मुझे कोई एतराज नहीं है। लेकिन ये मैं कहना चाहता हूं कि गॉड इज नॉट द करेक्ट ट्रांसलेशन ऑफ द अरबिक वर्ड अल्लाह। खुदा अल्लाह का सही तर्जुमा नहीं है, लेकिन मजबूरी के तहत जब आप गैर मुसलमान से बात कर रहे हैं और ये अल्फाज, चाहे वो खुदा हो या गॉड हो, इस्तेमाल करते हैं, तो मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन वो सही तर्जुमा नहीं है। और ये लफ्ज अल्लाह अहम मज़ाहिबों के किताबों में मौजूद है, चाहे क्रिश्चियनिटी हो, चाहे सिखिज्म हो, हिंदू धर्म की किताबों में भी मौजूद है। ये
लफ्ज अल्लाह। आप अगर पढ़ेंगे ऋग्वेद किताब नंबर 2 पार्ट नंबर 1 मंत्रा नंबर 11 में लिखा हुआ है लफ्ज अल्लाह, खुदा के लिए, भगवान के लिए। इसका तस्करा ऋग्वेद किताब नंबर 3 पार्ट नंबर 30 मंत्रा नंबर 10 में भी है। ऋग्वेद किताब नंबर 9 पार्ट नंबर 67 मंत्रा नंबर 30 में भी है। और उपनिषद में एक उपनिषद है जिसका नाम है अल्लो उपनिषद। इसीलिए हम मुसलमान अल्लाह को अरबी लफ्ज अल्लाह से पुकारना पसंद करते हैं, वरना नहीं तो आप कोई भी नाम से पुकारिए, लेकिन अच्छे नाम होना चाहिए, खूबसूरत होना चाहिए, वो नाम से जो अल्लाह अपने आप को पुकारना पसंद करता है। वाओ, माइंड ब्लोइंग। आई कांट इमेजिन कि इतना डीपली और इतना नाइसली एक्सप्लेन किया है कि एवरीवन कैन अंडरस्टैंड। तो जैसे उन्होंने बताया ना कि वेदा, ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, सामवेद और आपका उपनिषद, सब में से उन्होंने एक एक मंत्र निकाल के बताया है कि कैसे खुदा सिर्फ एक है, उसकी कोई प्रतिमा नहीं है, यानी उसकी कोई इमेज नहीं है, कोई स्टैचू नहीं है, और कि ना वो किसी की औलाद है ना उसकी कोई औलाद है। और इवन दो जैसे कि हम भी मुस्लिम्स ऑल्सो बिलीव कि खुदा की कोई तस्वीर नहीं है, अल्लाह की कोई तस्वीर नहीं है, और वो सिर्फ एक है, उसकी कोई औलाद नहीं है। और मतलब सिमिलैरिटीज़ उन्होंने एक एक इतना डीपली एक्सप्लेन किया है। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि जैसे लोग हर छोटी मोटी चीज़ को भगवान बना लेते हैं, तो उन्होंने उसको भी डीपली एक्सप्लेन किया है कि उन्हीं की बुक से, आई थिंक ऋग्वेद से, उन्होंने एक मंत्र का जो है ट्रांसलेशन बताया है कि जो लोग आग को, हवा और पानी को पूजते हैं वो अंधकार में हैं। एग्जैक्टली उन्होंने ये भी बोला कि जो एग्जैक्ट नेम होना चाहिए था हिंदुज़म का, वो वेदांतिस्ट होना चाहिए था अकॉर्डिंग टू बुक, क्योंकि उनकी बुक वेद है। एंड उन्होंने स्टार्टिंग में ये बात भी बोली थी कि कभी भी किसी इंसान को देख के, किसी भी धर्म के इंसान को देख के हम उसका धर्म नहीं पढ़ सकते, खुद डीपली और थॉरली स्टडी करना चाहिए। एंड सो जैसे कि हम बहुत डिफरेंट रिलीजन से बिलोंग करते हैं, बट वी डिड नॉट स्टडी आवर रिलीजियस बुक्स। इवन जैसे कि बहुत सारे लोगों ने अभी तक कुरान नहीं पढ़ा है, बट दे ब्लाइंडली फॉलो कि जो कोई दूसरा आके उनको बता देता है। तो आई बिलीव कि अपनी रिलीजियस बुक ज़रूर पढ़नी चाहिए, सो दैट वी गाइडेड ऑन अ स्ट्रेट पाथ। एंड एक चीज़ और उन्होंने लास्ट में बोली कि ये जो अल्लाह के बारे में, कि अल्लाह एक ऐसा नाम है जिसको हम मैनिपुलेट नहीं कर सकते इधर से उधर। जैसे कि उन्होंने बोला ना कि अगर हम गॉड के आगे एस लगाते हैं या फिर गॉड के आगे ESS लगाते हैं तो वो गॉड्स हो जाता है, यानी बहुत सारे खुदा, और दूसरा गॉडेस हो जाता है, यानी कि जो। तो इस तरह से उन्होंने बताया कि, और इसी तरह से उन्होंने ये भी एग्जांपल दिया कि ऋग्वेदा के एक मंत्र में अल्लाह का नाम आया है। तो वेल दिस वीडियो इज़ क्वाइट लॉन्ग। ये पूरी जो वीडियो है 3.5 घंटे की है, बट मैंने इतने ही पार्ट पे भी रिएक्शन दिया है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको और आगे कंटिन्यू करूँ तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। एंड एक चीज़ और, जैसे कि उन्होंने ये चीज़ जैसे कि उन्होंने ये चीज़ भी बोली ना, जैसे कि डिफरेंट जैसे कि ब्रह्मा है, जैसे कि उन्होंने और भी बहुत सारे नाम बताए हैं कि ऋग्वेद में उनकी जो बुक है रिलीजियस बुक, उसमें 33 नेम्स हैं खुदा के, यानी कि भगवान के, और हर नेम का एक मतलब है। जैसे कि उन्होंने ब्रह्मा का बोला, यानी कि क्रिएटर, खालिक, बनाने वाला। वैसे हम हमारे रिलीजियस जो हमारा इस्लाम है उसमें भी अल्लाह के 99 नेम्स में है, जिसमें खालिक एक नाम है जिसे हम उर्दू में कहते हैं, और उसे अरबिक में भी अल खालिक बोलते हैं, और उसका जो मीनिंग होता है इंग्लिश में वो क्रिएटर होता है। तो मतलब उन्होंने इतनी सारी सिमिलैरिटीज़ बताई। सबसे बड़ी सिमिलैरिटी तो यही है कि सबका खुदा एक ही है, और उसकी कोई इमेज नहीं है, कोई स्टैचू नहीं है, कुछ नहीं है। और एंड उन्होंने ये चीज़ भी बोली कि जैसे कि
جب یہ لوگ بلائنڈلی فالو کرنے لگتے ہیں ریلیجن کو تو وہ بہت ساری چیزوں کو خدا ماننے لگتے ہیں، جیسے پیڑ کو پوجنے لگتے ہیں اور ہر چیز کی وہ پوجا کرنے لگتے ہیں۔ تو وہ یہی بولتے ہیں کہ جو خدا ہے، انہوں نے ایگزامپل دیا کہ جو خدا ہے وہ خود اتنا پاورفل ہے کہ اس کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ خود اتنا پاورفل ہے، وہ چیزوں کو پیدا کرتا ہے۔ تو جو چیز پیدا ہو گئی ہے وہ خدا کیسے ہو سکتی ہے؟ سو یہ سوچنے والا انہوں نے ٹاپک دیا ہے۔ So yeah, that's it for today. If you love this video, do not forget to like, comment, share and subscribe. Oh